उसके साथ साथ हम अनहेल्दी तरीके से स्लीपिंग आवर्स को डिस्टर्ब किया होता है। अपने कुर्सी पे बैठे बैठे अपने पाँव के, खास तौर पर पाँव के उंगलियां हैं, तो मैं यकीनी हद तक कहता हूँ कि 3 दिन में आप अपनी शुगर को रिवर्स कर सकें, बैक कर सकें आफ्टर 3 डेज के बाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान जवाद मलिक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे खामोश मर्ज के बारे में जो कि आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी के हर पहलू को मुतासर करता है, और वो है ज़ियादती। हर दूसरा बंदा पाकिस्तान में जो है वो ज़ियादती का शिकार है। इस हवाले से हमारे साथ आज मौजूद है माहिर हिकमत हकीम उस्मान चिश्ती साहब। से जानते हैं कि ज़ियादती क्या है और इसकी वजूहात क्या है और इसका इलाज क्या है। हकीम साहब, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम जी। जवाद, बहुत शुक्रिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। आपकी वीडियोस मैं देखता रहता हूँ और बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं। बहुत शुक्रिया। हकीम साहब, शुगर आजकल जो है हर दूसरा बंदा है जो है वो शुगर का शिकार है। पहले होता था कि किसी ज़माने में कि जी मोटापा है तो इसी वजह से शुगर हो रही है, या एज के हवाले से भी होता था कि एज होती थी किसी तरह तो शुगर हो जाती थी। लेकिन आजकल जो है हर दूसरा बंदा भी शुगर का शिकार है और बच्चे भी इसका शिकार हो रहे हैं। तो इस हवाले से बताएं कि शुगर की अलामात क्या हैं, की वजूहात क्या हैं और उसका इलाज क्या है देसी तिब में। जी बिल्कुल जी। जवाब, ये जो शुगर डायबिटिक, जिसको अमूमी तौर पर जौन सा है वो ज़ेबितस भी कहा जाता है, बेसिकली ये हमारे पाकिस्तान में हर तीसरे शख्स को ये होना शुरू हो गई है, और ये इंतहाई तेज़ी से रेज़ होने वाला बहुत एक अहम मर्ज़ है। अच्छा, इस मर्ज़ में सबसे पहले नंबर पे बात ये है, हमारे जिस्म के अंदर, बॉडी के अंदर शुगर की मिकदार बढ़ना शुरू हो जाती है। उसके बढ़ने की असल सबब, असल वजह सिर्फ मीठा नहीं होता जी। उसके बढ़ने की वजह ये है कि हमारी डेली की फिज़िकल जो रूटीन है वो ख़राब हो जाती है। हमारा चलना फिरना, एक्सरसाइज, वॉक करना, खाने पीने का शेड्यूल से लेके स्लीपिंग आवर्स के शेड्यूल से लेके मुकम्मल तौर पर डिस्टर्ब हो। हम अनहेल्दी फूड इस्तेमाल कर रहे होते हैं, उसके साथ साथ हम अनहेल्दी तरीके से अपने स्लीपिंग आवर्स को डिस्टर्ब किया होता है, और बेहतियाती तरीके से हम मुख्तलिफ चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। ऑर्गेनिक चीज़ों को मुकम्मल तौर पर हमने बाइकआउट किया होता है, और वो चीज़ों को जो कि प्रोसेसिंग फूड हैं उनका इस्तेमाल को बढ़ाया होता है। अच्छा, इसमें सबसे पहले तो बहुत सारी वीडियोस नेट पे मौजूद हैं, आप ये खाएं, ये पिएं, ये ऐसे करें, वैसे करें, मगर आज मैं एक बहुत इंतहाई किस्म की एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ नाजरीन को। आप अपनी शुगर को बगैर अद्वियात के भी कंट्रोल कर सकते हैं, अपनी ग़िज़ा के साथ साथ अपनी बढ़ती हुई शुगर को रिवर्स भी कर सकते हैं। ये मैं आज की वीडियो बहुत अहम है, इसको गौर से सुनिएगा, गौर से देखिएगा। इस चैनल को आपने सब्सक्राइब भी करना है, जवाद बहुत स्ट्रगल करता है, और इसको शेयर भी करना है और लाइक भी करना है, क्योंकि इस वीडियो में आज मैं बताऊंगा कि शुगर को रिवर्स कैसे करना। कंट्रोल करना इतना अहम नहीं है बनिस्बत इसको रिवर्स करना, बिकॉज के शुगर को कंट्रोल करने के लिए बेशुमार लाखों किस्म की अद्वियात, लाखों किस्म के टोटके मौजूद हैं नेट के ऊपर, जिससे आप अपनी शुगर को कंट्रोल कर सकते हैं। पॉइंट ये है कि हम अपनी शुगर को अपनी ज़िंदगी से कैसे ख़त्म कर सकते हैं, हम डायबिटिक लफ्ज़ जौन सा है वो अपनी ज़िंदगी से कैसे ख़त्म कर सकते हैं, उसको रिवर्स कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले जवाब, मैं आपको एक आज बात बता दूं, खाना क्या है, पीना क्या है, आज मैं इसके बारे में कुछ जिक्र नहीं करूँगा, क्योंकि ये हर शख्स को एक्नॉलेज होता है कि मैंने क्या शुगर में चीज़ें खानी है और क्या चीज़ें नहीं खानी। आज मैं आपके बॉडी के अंदर एक ऐसे पार्ट का बताऊँगा, एक ऐसे आज़ा का बताऊंगा, जिसके एक, मैं कहता हूं कि एक ऐसी मशीन का बताऊंगा, अगर वो आप उसका इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, आज़ा को हरकत करना शुरू कर देंगे, तो आपकी शुगर रिवर्स होना शुरू हो जाएगी। बेसिकली शुगर हमेशा उन लोगों की भी डिस्टर्ब रहती है जिनकी गट हेल्थ खराब है, जिनको मोटापे का शिकार हैं, या वो लोग जिनका लबलबा काम करना छोड़ देता है, या वो लोग जिनमें खून में चिकनाई की मिकदार बढ़ना शुरू हो जाती है। इन सब का एक ही दारो मदार होता है कि हमारी फिजिकली रूटीन ना होना। आजकल टाइम किसी के पास नहीं है, ऐसे ही है। बाहर निकलने से लोग डरते हैं, गर्मी बहुत ज़्यादा है, और कहीं सफ़र करने से गुरेज ये इस वजह से कर रहे होते हैं कि टाइम कम होता है। इस हवाले से मैं आज वो लोग जो ऑफिस में मौजूद होते हैं, घर में मौजूद होते हैं, या वो लोग जो कि दफ्तर में अपनी शॉप पे मौजूद हैं, उनके पास टाइम नहीं है एक्सरसाइज करने का, वॉक करने का, तो मैं आज एक ऐसी चीज़ बताना चाह रहा हूँ जिससे उनको शुगर उनकी रिवर्स हो सकती है। अपने कुर्सी पे बैठे बैठे अपने पाँव के, ख़ास तौर पर आपके पाँव के उंगलियां हैं, उनको ऐसे उठा के, अपने टखनों को उठा के एक्सरसाइज करनी है। ठीक है, ये आप मेरी अगर हैंड को देख रहे हैं तो ये ऐसे ऐसे आपने एक्सरसाइज करनी है।
جس بنا پہ آپ کی ایڑی اٹھنا شروع ہو جائے گی اور آپ کے جو ٹانگ کے جو مسلز ہیں، پنڈلیاں یعنی کہ جس کو کہا جاتا ہے، وہ ان میں ایک حرکت آنی شروع ہو جائے گی. اس کے مسلز کی حرکت کی بنا پہ مسلسل 50 ٹائم صبح، 50 ٹائم دوپہر کو، 50 ٹائم رات کو، آنے سے آدھا پونا گھنٹہ یہ اگر آپ ایکسرسائز کر لیں تو میں یقینی حد تک کہتا ہوں کہ 3 دن میں آپ اپنی شوگر کو ریورس کر سکتے ہیں، بیک کر سکتے ہیں. آفٹر 3 ڈیز کے بعد آپ کی انسولین کی مقدار کم ہونا شروع ہو جائے گی. کسی بھی قسم کی آپ انسولین انجیکٹ کر رہے ہیں اس کے یونٹ کم ہو جائیں گے، جو ادویات آپ کھا رہے ہیں اس کی ڈوز کم ہو جائیں گی. آپ خود فیل کریں گے ود ان 3 ڈیز آپ اس ایکسرسائز سے اپنی شوگر کو بیلنس کرنا شروع کر دیں گے. آفٹر آل 30 ڈیز کے بعد آپ کی شوگر ریورس ہو جائے گی. یہ ایک ایسی ایکسرسائز ہے جو آپ کی شوگر کو مکمل طور پر بیلنس کرے گی، اور بیٹھے بیٹھے آپ ایکسرسائز یہ کرتے جائیں. میں اکثر اپنے مکتب پہ یہاں گھر میں موجود، میں کہیں کھانے کی ٹیبل پہ موجود ہوں تو میں کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے اس ایکسرسائز کا میں توازن سے اس کو برقرار کرتا ہوں، اور اس کو ریگولر طور پر اگر میں کرتا ہوں میری شوگر بہت اچھا بہترین ہے. یہ بیلنس تو شوگر ہو جاتی ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کافی سارے جو ہے ہومیوپیتھک میں بھی علاج بتاتے ہیں، حکمت میں بھی بتاتے ہیں، ایلوپیتھک میں بھی ہوتا ہے، لیکن شوگر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مکمل طور پر ختم ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے جی. جیسے کہ یہ میں نے ایکسرسائز کو بتایا، یہ ایک ایسی پنڈلیوں کی ٹانگوں کی ایکسرسائز ہے کہ اس سے میں نے بے شمار لوگوں کی شوگر کو ریورس کی ہے. اس کے علاوہ میں آج ایک اور نسخے کا بھی ذکر کروں گا، مگر یہ نسخہ تب کارآمد ہے جب آپ اس ایکسرسائز کو معمول بنا لیں. 50 ٹائم صبح، 50 ٹائم دوپہر کو، 50 ٹائم رات کو. اس میں سب سے پہلے 4 چیزیں ہیں جو کہ انتہائی اہم ہیں. اس کے استعمال سے آپ اپنے شوگر کو بیلنس بھی کر سکتے ہیں اور ریورس بھی کر سکتے ہیں. آپ کے میٹابولزم بھی اس سے بہتر ہوگا، آپ کی گٹ ہیلتھ بھی امپروو ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی خون میں چکنائی کی مقدار بھی کم ہوگی. اس میں 4 چیزیں ہیں. سب سے پہلے کلونجی، میتھڑے، اندرجون تلخ اور بادام. یہ چاروں چیزوں کو ہم وزن پسائی کر لیں. اس کے بعد جتنی یہ چیزیں موجود ہوں گی، ٹوٹل وزن اگر اس کا 400 گرام ہوگا، اس میں 100 گرام آپ اس میں گڑ مار بوٹی شامل کر لیں. آپ اگر 100 گرام اس میں گڑ مار بوٹی آپ نے شامل کر لی ہے، اگر 500 گرام اس کا وزن ہے تو گڑ مار بوٹی آپ کی 100 گرام موجود ہونی چاہیے. ان ساری چیزوں کو پسائی کرنے کے بعد ایک چمچ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے نارمل پانی کے ساتھ 2 ٹائم استعمال کریں. یہ بہت اچھی ریمیڈی بھی ہے، نسخہ بھی ہے، شوگر کو کنٹرول بھی کرے گی، شوگر کو بیلنس بھی کرے گی اور اس کو ریورس بھی کرے گی. آپ کے لبلبے کے لیے بہت اچھی ہے. جو ایڈکشن جن لوگوں کو ہوتی ہے مختلف ادویات کھانے کی، ملٹی وٹامنس کھانے کی، یا مختلف قسم کی انیمیا جن میں خون کی کمی ہو جاتی ہے، ہڈیوں میں قوت طاقت کم ہو جاتی ہے، وٹامن D3 کی کمی ہو جاتی ہے، کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، ان سب کا میں نے ایک ایسا اخذ آپ کو نسخہ بتا دیا ہے کہ جس کا استعمال سے آپ جوڑوں کی درد میں بھی اور بے شمار ایسی تکلیفوں میں بھی اس شوگر والے نسخے سے میں نے اس کے پراپرلی بیلنس کیا. حکیم صاحب، غذا کھانا جو ہے شوگر کے مریض کو کون سی غذائیں استعمال کرنی چاہیے؟ شوگر والے پیشنٹ کو ہمیشہ فائبر والی غذا کا استعمال کرنا چاہیے، اور وہ غذائیں استعمال کرنی چاہیے جن میں مٹھاس کم موجود ہو، جس میں پروٹین زیادہ مقدار میں موجود ہو. ان کو چاہیے خاص طور پر ٹائم سے صبح کا ناشتہ کریں جن میں ان کے پاس کچھ خشک میوہ جات بھی موجود ہونی چاہیے، انڈا بھی موجود ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ان کے پاس جو کا دلیہ بھی موجود ہونا چاہیے. یہ صبح کے ناشتے میں ہے. دوپہر میں ان کو اچھی غذا متوازن استعمال کرنی چاہیے. رات کو بھی ان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی غذا کو ٹائم سے پہلے، میری مراد 6، 7، 8 بجے تک ان کو غذا لے لینی چاہیے. شوگر والا پیشنٹ یاد رکھیے گا ہمیشہ بے ترتیب غذا کھانے کی وجہ سے اپنی شوگر کو بڑھاتا ہے. تو غذا میں ٹائم و اعتدالی بہت لازمی چیز. حکیم صاحب، گھر میں جو شخص موجود ہوتا ہے اور شوگر ہائی ہو جائے، فوری طور پر شوگر کو کم کرنے کے لیے کون کون سے دیسی ٹوٹکے استعمال کرنے چاہیے جو کہ گھر میں موجود ہوں؟ بالکل، اس میں سب سے پہلے نمبر پہ بات یہ ہے کہ یاد رکھیے گا کہ ہم ایک ایسے کاوے کا بھی استعمال کر سکتے ہیں جس سے ہم اپنی شوگر کو بیلنس کر سکتے ہیں، مگر سب سے پہلے اس میں بنیادی طور پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ جسم کا وہ جو چیزیں اس نے کھائی ہیں یا وہ جو چیزیں سے شوگر ان کی انکریز ہوئی ہے، سب سے پہلے تو اس کی روک تھام بہت ضروری ہے. اس کے بعد پھر کوشش یہ کرنی چاہیے ہمیں کلونجی اور میتھڑے کا کاوا بنا کے 1.5 کپ پانی میں 1 چمچ کلونجی کی، 1 چمچ میتھی دانہ یا میتھڑے لے لیں جو آپ کو اویلیبل ہیں، 2 چمچیاں 1 چمچ 1.5 کپ پانی میں بوائل کر کے جب 1 کپ رہ جائے آپ اس کاوے کو فوراً پئیں. دن میں 2 ٹائم پئیں، 3 ٹائم پئیں، 4 ٹائم بھی پی سکتے ہیں. اس کا استعمال سے آپ کی باڈی میں خون کی میں چکنائی کی مقدار کے ساتھ ساتھ شوگر کی مقدار کم ہو جائے گی.
تب آپ کا یہ چیز بہت اچھی بیلنس ہو جائے. بہت شکریہ حکیم صاحب آپ کا ٹائم دینے کا. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, کمنٹ ضرور کیجیے گا اور ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جواد ملک کو دیں اجازت. اللہ حافظ.